ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ گلگت بلتستان کے ضلع دیامر میں سکول نظر آتش کرنے والے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں پولیس اہلکار شہید ہو گیا جبکہ دو دہشت گرد بھی مارے گئے۔ دیامر میں چلاس کی تحصیل تانگیر میں فورسز کی جانب سے سکولوں کو نظر آتش کرنے کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ دوران آپریشن دہشت گردوں نے پولیس پر فائرنگ کر دی جس سے ایک اہلکار شہید ہو گیا۔ فورسز کی جوابی کاروائی میں دو دہشت گرد بھی مارے گئے جبکہ دو کو گرفتار کر لیا گیا۔ گلگت بلتستان حکومت کے ترجمان کے مطابق ایک ہلاک دہشت گرد کی شناخت شفیق کے نام سے ہوئی ہے جو علاقے میں کمانڈر شفیق کے نام سے مشہور تھا۔ تانگیر میں دہشت گردوں کے ٹھکانے سے خودکش جیکٹس، دستی بم اور بھاری اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔